مردان والوں، آپ کو محمد نواز شریف کا سلام، اور آپ سب کی ڈھیر ڈھیر مہربانی، بہت بہت پیار اور شفقت سے آپ نے اپنی بہن اور بیٹی کا استقبال کیا۔ امیر حیدر خان ہوتی میرا بھائی ہے، بہت اچھا بھائی ہے میرا امیر حیدر خان ہوتی صاحب، اور یہ جو میاں صاحب کھڑے ہیں یہ میرے بہت محترم بزرگ ہیں، اور آج اے این پی نے جس طرح مردان میں اپنی بہن اور بیٹی کا استقبال کیا، جس طرح میری گاڑی کے ساتھ ساتھ مردان کی گلیوں میں سڑکوں میں میری عزت افزائی کی، مریم نواز شریف آپ کی تہے دل سے شکر گزار ہے۔ مجھے پتا ہے مردان والوں آج آپ یہاں کیوں جمع ہو، اتنی سردی میں اپنے گھروں سے نکل کر مہنگائی کے خلاف احتجاج کرنے آئے ہو میں جانتی ہوں، لیکن دیکھو جس ناکامی نااہلی کے خلاف نالائکی کے خلاف آپ نے احتجاج کرنا تھا، میں نے احتجاج کرنا تھا، اسی نالائکی اور اسی نااہلی کا اعتراف عمران خان نے کل خود ٹی وی پہ کیا، سنا تھا نا جب اس نے کہا تھا کہ کسی کو تیاری کے بغیر حکومت میں نہیں آنا چاہیے، تو اگر کل اس نے چیخ چیخ کر کہا کہ مجھے لا کر 22 کروڑ عوام کے سر پہ بٹھا تو دیا ہے لیکن میری حکومت چلانے کی کوئی تیاری نہیں تھی، اور بولا کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ تیاری کے بغیر حکومت میں نہیں آنا چاہیے، لیکن اور کچھ نہیں، الیکشن اصلاحات، یعنی پہ الیکشن کے اصلاحات پوئی گیا فکر ہے 2018 کی زمون خیال داو چی زمون یوبل سرم مقابلہ دا پی ٹی آئی سرم مقابلہ دا الیکشن پرس دنی مش پی پوشو چی انسانان سرم زمون خب پیریان سرم مقابلہ دا دا پاکستان دا الیکشن پا نظام کی دا الیکشن پا نظام کی کندر اکڑے دا کندر خوپی جانا کرا اوز با نگا کندر بندول غاری پا دے کم کندر چی ناغل راوڑی دا با بندول غاری مونگ پر آروان الیکشن کے کپسر کی کرم بکھ کر مونگ با اچھا مداخلت مندلو تا نو تیار نہیں ہو مونگ یہ مداخلت تا نپری دو آو پشریکہ بے مقابلہ کو پوشوے نیشنل یا نو
پوش میں زمانہ جمعیت تنگو پوئی گئے نا اجرے اور جمعات پہ تحت کنا نا پشوری کبا دا اجرے دا جمعات دا کندر بندل کے خیر انشاءاللہ نوے الیکشن اور پا پاکستان کے دا آئین حکمرانی اور دا پارلیمنٹ والے دستی اور پا پختنخوا کی دا پختنو حق سن تر سندی حق بلوچ تر بلوچ حق اور پنجاب تر پنجاب حق دا زمون منشور دے دا زمون پیغام دے اور کا خدای موقع راکڑا اور جند اور اللہ موقع راکڑا دا مردان خلقہ زتش این پی وارتا دا خبر رکم زر مردان طول اولست خبر رکم کہ ہر پاتے سر تعلق ساتھی کہ سیاسی دیو کنرے زر مردان ڈویژن اولستا دا خبر رکم دا پختونخوا خبر با پٹول پختونخوا کی پا نور علاقوں کی کم خود دلتا با مردان ڈویژن کی دا خبر رکم چھ تا سنن سمن امین اوکرا او تا سنن کم اخلاس خو چھ زو جوان دیوم او ما سا غشتا او ما تا بیا موقع ملاوشوا او ہر کلم ملاوشوا سلم چی نن پا ما دا پتاسو باران کردے دے دا اللہ پا کرو ما پا فضل بدا سلامانی بیار پتاسو باران کی دی دیر مرمانی گرانو مرگرو مولانا صاحب جکم دے پینڈال تا غالباً گاڑے را دن نشوے دے